अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या पे कैसे टाके जय भी शहबाद सब के फलों की तरह उठे से मैं हूं नबादार अब चला मजा में ब्लाउज इसका कोई चेक करने माशा माशा ब्लाउज जब हमारा शुरू का है शाम का। तो शाम का जो भी था माहौल आपको दिखाया है, सुबह भी बताया था। तो आज जो है ना माशाल्लाह मैंने जो है ना आज जो है ना अब्दुल वहाब की आखिरी जो है ना वो जो आपको शेयर करता रहूँगा इंशाल्लाह। आखिर एंड में जो है ना अब्दुल वहाब की जो है ना वीडियो लगाऊंगा, उसकी जो है ना इब्तिदार आखिरी जो है ना इब्तिदार जो होता है ना वो भी आपको दिखाऊंगा उसका कैसा था। तो आप इंशाल्लाह दिखाएंगे। तो बहुत ज़्यादा जो है ना तो सब्र कर रहे थे, सबको जो है ना सब्र करवा रहे हैं। तो रब्ते शब्ते भी हैं तो रब्ते भी कर रहे हैं, उस्ताद जो है ना हर वीडियो भी ले रहे हैं। तो अल्लाह ताला सब्र करें जी। सब ने इंशाल्लाह दुआ की है, कितने भी दुआ की है, अल्लाह ताला उसको सलामत रखे, खुश रखे और जन्नत में अल्लाह ताला फरमाए आमीन सुम्मा आमीन। तभी जो है ना वो एंड में इंशाल्लाह अब्दुल वहाब की जो है ना जो इब्तिदार है ना आखिरी इब्तिदार वो भी इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा वो जो है ना कैसा। तो आप ये तो आज सुबह जो है ना कल 8 बजे तो उसका जनाजा था, जनाजा पढ़ के तो फिर उस वीडियो लगाए थे। तो वो भी आगे ख्वाहिश जो है ना वो जो है ना आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। तो आपको पता है कितना दुख होता है। तो सब उसके माँ बाप भी रो रहे थे, उसको भी कटोर कर रहे थे। उधर जो है ना अम्मी भी है, अबू भी चले गए हैं, सब जो है ना चाचू सब जो है उधर है। तो उसको कटोर कर रहे थे। तो सब्र करो, अल्लाह पाक जो है ना क्यूट सा बेबी सा पेड़ अता करेगा अल्लाह पाक इंशाल्लाह। ले लिया है अल्लाह पाक और भी देगा इंशाल्लाह। दुआ करते हैं, आप भी दुआ करें सबके इंशाल्लाह। तो ठीक है जी, अभी जो है ना चलते हैं जी इस व्लॉग की कंटिन्यू करते हैं। एंड में जो है इंशाल्लाह आपने अब्दुल वहाब की जो है ना वीडियो देखनी है। इस वीडियो में अभी बनाऊंगा ना, इसके बाद जो है ना आखिरी इब्तिदा जो होगा ना वो भी शेयर करते रहेंगे। ठीक है जी, फिर करते हैं व्लॉग कंटिन्यू। कितने भी दुआ की है, कितने भी रखने वाले सुनने वाले सब ने दुआ की है, दिल से शुक्रिया करता हूँ। सब जो है ना दुआ भी की है अब्दुल वहाब के लिए, सब के लिए। आप उसके जो बोलता है आप जो है ना उधर भी जाके देखें वीडियो। तो इधर जाके इधर मैं थोड़ी थोड़ी वीडियो बनाता हूँ, वो भी देखें। तो अभी जो है ना वीडियो बिल्कुल स्पेक तो देखा करें। और दुख भी होती है और परेशानी भी होती है, जो भी खुशी भी होती है, इंसान गमी भी होती है और जो है ना वो जो है दुख की बात भी होती है, हम शेयर करते हैं। तो पहले फिर बोलते हैं आप जो है ना वो आप जो है ना वीडियो आपकी फक्ति होगी है तो आप जो है वीडियो ना बनाया करें। इसके बाद जो है ना देखें ताकि होते हैं हम 5 मिनट 11-12 मिनट 20 मिनट बना के नाम डाल देते हैं। तो वीडियो ना डालें, हमें रोज़ी है हमारी तो करनी पड़ती है। ठीक है जी, अभी जो है मज़ीद भी इंशाल्लाह शेयर करते हैं। आखिर में इंशाल्लाह अब्दुल वहाब का जो है इब्तिदा आखिरी करवाएंगे इंशाल्लाह। ओके, तब चलते हैं ब्लॉग की तरफ। आज ये देखते हैं क्या क्या काम हो रहा है। अभी जो है इधर जो है ना कपड़े धोए थे, कपड़े धोने के बाद इसका काम सारा ओके किया है। तो वो जो है ना पहले जो है ना वो भाभी सोबिया जो है ना वो बच्ची के लिए भी और जो है ना अपने कपड़े धोए थे। उसके बाद जो है ना उसके बाद फिर मारिया ने बोला तो मैं कल धोऊंगी। तो फिर जो है ना उसने बोला मैं धो दिया। अभी कपड़े जो अहम है ना अहम पहनने वाला है उसको धो देते हैं, बाकी जो है देखते हैं कब तक जो है ना उसे करते हैं। वो भी इंशाल्लाह मैं जो है ना ले आया, वो सर्फ ले आया था तो उसे डाल लिया। फिर कपड़े शपड़े धो के अपने चले गए उधर वाइट हाउस में। आपको पता है चाचू वाले फरमान वाले भी आ रहे हैं। तो उसके रब्ता शब्ता किया था, उसने बोले हम आ रहे हैं सबको अफसोस करने के लिए। हम पहुँच गए थे ऐसे शहर के, हाँ अफसोस करने के लिए जो है ना अफसोस करके उधर से हम बोलते हैं हम रवाना हो जाएंगे। तो उसके बाद जो है ना फिर पहुँच जाएंगे शाम को। फिर अभी आगे देखते हैं क्या होता है। तो कपड़े जो है ना इसलिए सारे धोए हुए हैं। तो अभी जो है ना मशीन बंद हुई पड़ी है, इसको अभी चलाना है, पता नहीं चलाना तो मैं चला दूं तो बाद में बोलेंगे। तो अभी जो है ना इसको क्या करना है। तो इसको बात होती है बंदा जो है ना जैसे होता है जो है ना नूर मोबाइल जो है ना
وہ भूख लग रही है, इतनी भूख लग रही है बहुत सारी लग रही है। अच्छा सुबह खा के नहीं गए थे, सुबह और जब स्कूल से आए फिर नहीं खा के गए थे, फिर भूख लगी। हाजिरा आ गई, हाजिरा सुनाए ठीक है, ठीक हो तो भी ठीक है। आपका जो है ना वो क्या बोलते हैं इस्माइल, उसकी तबीयत कैसी है? वो भी ठीक है। ठीक है, जी आप उठाती है उसको? यस माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपके बेबी को सलामत रखे। आमीन। हाँ जी, तो वैसे जो है ना कल गया था वो सोया हुआ था, मैं सुबह गया था उधर सोया हुआ था। जी वो रोज सोता है। हाँ उसको नींद इसलिए, आती है। हाँ इसलिए जो है ना, हाँ अभी भी सो रहा है। चले हाजिरा भी पहुंच चुकी है, ये इसको भूख लगी नूर मोहम्मद को, अभी खा रहा है। तो हमने क्या बोलते हैं और बच्चे लोग हो किधर चले गए? वो खेल रहा है। खेल रहे हैं, जी चलो सही है, ये खेलना चाहिए, बंदा जो है ना खेल शेल के ना ओके करते हैं। जी हाँ बिल्कुल। चलो एक बार अभी जो है ना इधर भी कप शॉप लगा दी थी, अभी ले लिया था। अभी जो है ना मैं ऊपर जा रहा हूँ, थोड़ा सा ऊपर आपको व्यू दिखाते हैं। उसके बाद जो है ना व्यू दिखाने के बाद उसके बाद जो है ना पे शेयर करते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे। और जो है ना ये देखिए सारे कपड़े जो है ना जो एम कपड़े थे ना वो जो है ना धो रहे हैं, सब जो है ना सारे कपड़े अबू जान के भी हैं और साथ जो है ना वो बालिश वाले के भी हैं। सारे कपड़े जो है ना ये धुले जा रहे हैं, ये भी। और साथ जो है ना ये बच्चों की वर्दियाँ भी धोई जा रही है, देखिए वर्दियाँ पूरा जो है ना इधर जो है ना साफ जो है जो धो दिया, ये देखिए। तो सारे जो है सब्जियाँ ओके कर दिया है। तो आगे होता है वो कपड़े इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर आपको तो टाइम निकालना पड़ता है कपड़े धोने के लिए। सुबह उठते हैं, खाना वाना बनाते हैं, बच्चों को रवाना करते हैं, उसको रवाना करने के बाद आपको होता है कारोबार सब जो है ना वो चाचू वाले अभी आ रहे हैं, चाचू खाला होगी और जो है ना फरमान होगा। तो अम्मी अबू बोलते हैं तो कल वो अम्मी अबू पता नहीं आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, रब्ता नहीं किया मैंने। तो वैसे जो चाचू वाले रब्ता किया था, उसने पहले हम आ रहे हैं जी, तो वो आ जाएंगे, वो अपने घर में रहेंगे, हम अपने घर में हूँ। अब अम्मी अबू का पता नहीं है, वो भी साथ आ रहे हैं या वहाँ पर है। चलो कोई बात नहीं, बंदा जो है ना हिदायत देते तो सब जो है ना। तो इंशाल्लाह जी अभी ऊपर का व्यू आपको दिखाते हैं। मैंने बोला कपड़े शपड़े धोए जा रहे हैं, कपड़े शपड़े धो के मुकम्मल करके तो इंशाल्लाह अभी मैंने जो है ना कपड़े चेंज किए। जुम्मा का दिन भी था तो जुम्मा भी अदा किए। जुम्मा अदा करने के बाद कपड़े जो मैंने कल पहने हुए थे ना, फिर पहले भी कमेंट करते थे आप जो है ना कपड़े वही पहने हुए हैं। मैंने बोला कल आपको बताया फक्ति हो गई थी तो इसलिए ना उधर गया थे, फिर टाइम नहीं मिला कल का। तो अभी यह सुबह देखा तो जुम्मा का दिन था, मैंने कहा चलो जुम्मा के दिन जो है ना कपड़े पहन लेते हैं, कपड़े पहन के तो फिर हम जुम्मा पढ़ते हैं और दुआ भी करते हैं। और जो है ना सब के लिए जो अभी दुनिया में चला गया है, तो कैसे अब्दुल वहाब जो चला गया है उसको भी दुआ की है, और नाना जान मेरा चला गया था उसके भी दुआ की है। सब के लिए मैंने इंशाल्लाह दुआ की है। तो नाने जान की जब याद देते हैं ना फिर हमें भी रोना आ जाता है। और जब ऐसे शहर को भी बिलो का भी देखा है मैंने, इतना रो रहे थे बहुत ज़्यादा, तो मुझे भी रोना आ गया था। तो मैंने बोला मैं कंट्रोल किया, रोया नहीं। तो फिर लोग देखता रहे थे, अब मैं जब रो रहे थे बहुत ज़्यादा तो मैंने बंद कर दिया। तो व्लॉग भी आपको पता है देखना नहीं चाहते, तो मुझे भी रोना आ जाता है। तो किसके जो है ना माँ बाप के गुजरती है ना, उसके देखिए वीडियो ऐसे शहर के व्लॉग के, जब माँ बाप की गुजरती है ना वो माँ बाप को पता होगा। तो उससे पहले खूबसूरत जो है ना माशाल्लाह प्यारा सा नन्हा सा तो अब्दुल वहाब था, वो दुनिया में चला गया। उसने बोला दुआ, मैंने बोला तो कमेंट भी किया है, मैंने बोला अल्लाह पाक इंशाल्लाह फसल तो दुआ मांग के भेज दिया है, दुआ ही मांग रहा था तो कमेंट किया है। मैंने बोला अल्लाह पाक और देगा, आप टेंशन ना ले ले। अब सब जो है ना उधर जो होते हैं ना वो आते हैं, चलो अल्लाह का करम करे उसके नाम। तो सब ने इंशाल्लाह दुआ करनी है उसके लिए।
تو روز کو چلے میں سب ہوا ہے تو چلو یہ ذرا پال لیا تھا تھا وہ طے صاحب جو ہے نا ادھر ہی ہیں، ایسے شہر والے ادھر ہی ہیں، تو باقی جو ہے نا وہ کوئی آگے کوئی آ جائیں گے، مرد لوگ ادھر آ جائیں گے نا، عورتیں جو ہے نا ادھر رہیں گی، تو یہ بات ہے، تو گھر کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے نا، جیسے شہر کا گھر جو آپ کو پتہ ہے سین خان جو ابھی مکان بنوا رہا ہے نا، اس کے لیے جو ہے نا سامان وہ پارٹ ہاؤس میں رکھ دیا ہے، اس پر چلو خیال کرنا، یہ بات ہوتی ہے، اپنا اپنا گھر ہوتا ہے تو پھر جو ہے نا اس لیے پہلے نا وہ ادھر جو ہے نا وہ جہاں لے کے گئے تھے نا ادھر لے کے بہاولپور میں ہمارا جو ہے نا جدوئی شہر فوالی پور، اور ادھر جو ہے نا ہمارا گاؤں ہے، تو ادھر جو ہے نا ایسے شہر بھی لوگ رہتے تھے، تو پھر جو ہے نا اس نے بولا ہم ادھر لے آئیں گے، تو اس کو جو ہے نا پھر ہم جو ہے نا تو ادھر وہ خاندان سارا ادھر ہی ہے نا، آپ کو پتہ ہے ادھر کی پھپھیاں بھی ہو گیا، خالے بھی ہو گیا، اور اس کی جو ہے نا دادیاں شادیاں ہو گئی، سب جو ہے نا ادھر ہی ہے، تو اس لیے نا ادھر لے کے گئے تھے، تو سب جو ہے نا بس جو بات نہیں، تو ہم جو اس کو نام لیتے ہیں تو ہمیں بھی دکھ لگتا ہے، ہمیں بھی رونا آ جاتا ہے، چلو کوئی بات نہیں، آپ کو نا ویو چیک کرواتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا دکھا شکا کے ہو کے کر کے، تو میں نے بولا چلو آپ کو دکھا ہی لیتے ہیں، ادھر جو ہے نا ماشاء اللہ زبردست جو ہے نا ویلے کا مال بن گیا ہے، اور زبردست جو ہے نا لک بن رہی ہے ماشاء اللہ زبردست، یہ دیکھیں ویلے کا مال ہے، اور جو ہے زبردست ماحول ہے، تو آگے ہوتا ہے ٹویل بند ہو گیا ہے، اور ٹویل بند ہوا پڑا ہے، ٹویل بند ہے، ٹویل جو ہے نا بند ہے، تو وہ آپ کو ہوتا ہے اس کا جو ہے نا آپ کو ہوتا ہے صاحب نے انشاء دعا کی ہے، وزیر بھی دعا کر رہے ہیں، اللہ سب سلامت رکھے، وسیم خان جو آیا ہوا تھا، کہاں آیا ہوا ہو پیسے کیا کرنے کے لیے، تو یہ دیکھے ابراہیم یہ جو ہے نا وسیم آیا ہوا تھا، ابھی دیر میں اوپر کا بھی لوگ بھی دکھا دیا ویو دکھا دیے، ابھی مزید بھی انشاءاللہ تو جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا، دیکھتے ہیں کب کا جو ہے نا کیا کرتے ہیں کیسے کرتے ہیں، تو یہ دیکھیں 16 پہ سارے مٹی ہے، 16 جو ہے نا ہمیں چلانے نہیں آتی، 16 جو ہے نا کیسے چلتی ہے، اس کو ہم صحیح کریں تو ہم چلائیں، اس کا کام نہیں ہے چلانے کے لیے ہمیں بھی کچھ چیز نہیں آتی کیسے چلائیں، تو ویسے جو ہے نا چاچو جان بتائے کیسے، تو ہمیں بتائے تو پھر ہم جو ہے نا وہ بولتے ہم چلائیں، تو اس سے تھوڑا ہمارے پاس نہیں چل رہی، اوپر کا ماحول یہ دیکھیں باڈو جو ہے نا او ابراہیم کھڑا ہوا ہے، بارڈ ہاؤس کی سیزن آپ کو دکھاتا ہوں، آپ کو ہے نا بارڈ ہاؤس کا جو ہے نا ٹور کرواتا ہوں، اوپر آ کے شیئر کرتے ہیں، آپ کو شیئر بھی کرتے ہیں، تو یہ بات ہوتی ہے بندے جو ہے نا اللہ تعالیٰ اللہ پاک انشاءاللہ شفاعت آپ فرمائے، تو اللہ پاک خوش ہو جنت میں اللہ تعالیٰ فرمائے، تو اس لیے نا بندہ جو ہے نا ایسے گھومتا پھرا رہا ہے، تو آپ کو بھی دکھاتا رہے، یہ دیکھیں ویلے کا ماحول جو ہے نا زبردست ہے، یہ دیکھیں ہائے ہائے زبردست جو ہے نا ویلے کا ماحول، یہ دیکھیں ہائے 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 زبردست جو ہے لوگ بن رہی ہے، یہ دیکھیں بارڈ ہاؤس جو ہے نا وہ دیکھیں خالی پڑا ہوا ہے، بارڈ ہاؤس خالی ہے نا، تو اس کو جو ہے نا آپ کو پتہ گھر میں کوئی نہیں ہے تو بارڈ ہاؤس خالی ہوگا، یہ بھی گھر خالی ہے بارڈ کا، تو ادھر جو ہے نا وہ دیکھیں چاچو احمد کی گھر خالی ہے، وہ بہن کو بولا ہوا ہے، اس کو خیال کر رہا ہے، باقی جو ہے نا یہ اوپر کا ماحول دیکھ کے چیک کریں کیسا ہے، تو وہ بھی شیئر کرتے رہیں گے اور آپ کو بتاتے رہیں گے، بندہ جو ہے نا ایسے ہو ہیپی زبردست، بس ساتھ فیملی بعد حالات آ جائیں گے، اور اٹھتے جو ہے نا کب آتی ہے کوئی ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے، جیسے چاچو آ رہے ہیں اسے بولا ہم جائیں گے نماز جنازہ پڑھ کے رات ادھر رہیں گے، کل جو ہے نا انشاءاللہ واپسی آ جائیں گے، ابھی آ رہے ہیں بچے جو ہے اب اکیلے ہیں نا سکول نہیں جا رہے تھے، تو کال کی تھی تو پھر جو ہے نا بچے جا رہے ہیں سکول، یہ بات ہے بھائی جنگل پڑنا ہوا ہے بہت زیادہ، تو ادھر جو ہے نا کاٹا شاٹا جو ہے نا دیکھ رہا ہوں کس نے وہ کاٹے اٹھائی ہے، تو پھر جو ہے نا اس کو ہم
تو میں نے کچھ مارا تھا، اس کے بعد کچھ جو ہے نا ابھی تک جو ہے نا ایسے رکھی ہوئے ہیں، تو اس کو بھی ہم کس کو نہیں وردنے دیتے، ادھر بھی کوئی ان کس کو نہیں وردنے دیتے، جو بھی اس کا وردہ ہے نا تو اس کو جو ہے نا ہم نہیں وردنے دیتے۔ اس پورا جو ہے نا یہ ادھر سے لگا کے ادھر سے آ چکے ہیں، تو ادھر جو ہے نا سارا جو ہے نا یہ مکمل جو ہے نا یہ سارا ہو کے کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا لکڑیاں جو ہے نا کاٹتے ہیں، تو جنگل بہت زیادہ بڑھنا ہو رہا ہے، تو میں نے کچھ مارے تھے ادھر سے آ کے، ادھر سے کچھ مارا تھا، تو ہمارے پاس کواڑی نہیں ہے، تو ہم سہایتا لیتے ہیں، تو پھر اس کو واڑ کے تو پھر اب کی کرتے ہیں۔ ابھی کچھ واڑ کے نہ ہو میں چھت پہ رکھ دیا ہے، تو ٹک شک جیسے بولتے ہیں سرائکی زبان میں، تو ٹک شک کے نا اس کو کیا ہے، تو کچھ باقی جو ہے رکھی ہوئی ہے بعد میں جو ہے نا ابھی آپ کو بولتے ہیں ہم جو ہے نا تھوڑے سے کام پہ بزی تھے، اس لیے ابھی نہیں بڑھا۔ انشاءاللہ امی بھی آ جائے گی، ابو بھی آ جائیں گے، پھر انشاءاللہ دیکھیں گے کہ کیا بنتا ہے، تو اس لیے نا یہ سارے جو ہے نا کاٹھیاں ادھر بھی دیکھ رہا ہوں، ادھر بھی دیکھ رہا ہوں، سارے کاٹھیاں دیکھتے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے نا پھر جو بھی ہوگا وہ دکھاتا ہوں آپ کو۔ تو ابھی جو ہے نا میں 10 تھوڑے ہو گیا ہوں، آگے چلتا ہوں، آگے دکھاتے ہیں کہ سمی واٹر ہے نا اس کو ہم جو ہے نا پکڑ لیں گے۔ یہ ہے جی ادھر سے یہ بھی، اور ادھر سے لے کر یہ ہمارے علاقے میں، وہ ادھر سے لے کر اس رابطے جو بول پہلے سائڈ پہ بڑے پہ ہو کوئی بات نہیں ہے، اور سائڈ پہ ہوتی ہے یہ بھی کندے ہیں، تو یہ بات ہے بندے جو ہے نا کرتے رہے۔ چلو جی ابھی دیکھ لیتا ہوں، تو اس کے بعد آپ کو بتاتا ہوں۔ تو یہ بات چیک پہلے بھائی وہ جو ہے نا حسایہ بھی ہے ساتھ، اور جو ہے نا ہماری وہ نالم سائے جو ہے نا اس کی امی جان بھی ہے، وہ بھی ہے، اس میں تھوڑے سے واٹر دے دو تاکہ اور سائڈ نہیں ہے نا، پہلے سائڈ جو ہے نا بولا بھی ہے، اس میں بولے میں واٹر دوں، چلو میں چلو ہم کیا کرتے ہیں، حسایہ ہے نا ہمارا، اس کو روکتے ہیں۔ امی اس کی آگے تھی، اس میں بولا واٹر دینا، اس لیے نا واٹر لے میرے بہت ہوتے نہیں ہوتا، پورے سائڈ پہ ہوتے رہے۔ ابھی نماز پڑھ کے نماز پڑھنے کے بعد اوکے کی ہے، پھر کی ہے، تو ابھی جا کے ابھی تک دھو رہے ہیں، تو گھر میں جو ہے نا کوئی نہیں رہتا، میرے پاس سسٹر ہی ہے، تو پتہ کدھر چلی گئی ہے، تو آپ کو پتہ ہے، تو اس میں ولاگ ابھی تک نہیں آئی ولاگ میں، تو ابھی تو کہاں پر ہے، کس طرح پہ ہے، کیسے کر رہی ہے، کیسے ہو رہی، کس طرح ہے، کدھر ہے، کہاں پر ہے۔ تو میں نماز پڑھ کے جیسے آیا تو ادھر تو سسر کھڑی تھی، کھانا وانا بنا رہی تھی، اس کے بعد جو ہے نا وہ نظر نہیں تھی ہمارے یہاں، پتہ کدھر چلے گئی ہے، اس کو ڈھونڈتے ہیں، اس کے بعد میں انشاءاللہ شیئر کرتے ہیں، اور کیا بولتے ہیں جی ولاگ بناتے ہیں، اس کے بعد پھر کلپ بنا کے اس کو پھر ہمارا ولاگ بھی اینڈ ہو جائے گا۔ تو باقی جو ہے نا باقی 3 منٹ جو ہے نا بنا کے پھر اوکے کا ڈال دیں گے، تو ولاگ میں آئی نہیں نا، تو ابھی دیکھتے ہیں کہاں پر ہے، کس طرف ہے، کیسے ہے۔ تو میں ابھی بھی نماز پڑھ کے افسر کی سب کے لیے میں نے دعا کی ہے، تو عبدالباف کے لیے بھی سب کے لیے انشاءاللہ میں نے دعا کر کے اللہ کر کے آ چکا ہوں، پھر مزید بھی انشاءاللہ دیکھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں نا۔ میں جا رہا ہوں وائٹ ہاؤس پہ، چلتے ہیں دیکھتے ہیں، بھابھی صوفیہ ادھر چلے گئی ہے نا، تو آپ کو پتہ ہے چاچو آنے والے ہیں، تو ادھر جا کے والا کھول کے رکھ کے وہ آئیں گے، تو 5 دیوار لگائیں گے، اس کے بعد جو ہے نا وہ آ جائیں گے چاچو والا، پھر اندر بیٹھ جائیں گے، تو آپ کو ولاگ بھی دکھائیں گے، دکھا سکے تو دکھائیں گے، تو پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دکھائیں گے آپ کو۔ تو یہ جو ہے نا بندہ کوئی نہیں ہوتا، بندہ ایسے ہو زبردست ہو۔ تو ابھی جو ہے نا وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا ملتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی وائٹ ہاؤس میں پہنچ چکا ہوں، تو سب کے پہلے یہ چیک کریں، یہ بوٹی چیک کریں، ماشاءاللہ زبردست، ماشاءاللہ یہ بھی اوکے ہو کر دیا۔ ادھر بھی بوٹی جو ہے نا یہ خوشبو والی ہے، جا خوشبو سینگتے دیکھتے ہیں اس کو، ہائے ہائے صحیح ہے جی زبردست۔ اس کے بعد یہ بھی ہے، تو ادھر سبزی جو ہے نا رادھی ہوئی ہے، ماشاءاللہ زبردست جو ہے نا ہوئی پڑی ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تو پیاری پیاری سبزی ہوئی پڑی ہے ماشاءاللہ، یہ آپ کو دکھائی ہے، تو بہت جو ہے نا پیارا جو ہے نا ماشاءاللہ زبردست بنا ہوا ہے، دھنیا بھی ہے اس میں، سب چیزیں جو ہے نا اس میں ہے، تو اس کو جو ہے نا زبردست جو ہے نا بنا دی ہے، فنش کر دیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا
جب یہ ریڈی ہو جاتی ہے زبردست ہو جاتی ہے تو پھر انشاءاللہ کھائیں گے اس کو. ویسے جو ہے نا دھنیا بھی نہیں ہوتا, نکال دیتے ہیں اس لیے کاٹ دیتے ہیں, تو بندہ ایسے ہی ہوتا ہے کیسے ہوتا ہے. ادھر یہ ہے کہ یار یہ جو ہے نا ٹوٹی ہوئی ہے, یہ میں بولا تھا چاچو کو یہ کیا ہوا ہے, اس نے بولا یہ کوے نے جو ہے نا نقصان کر دیا ہے, یہ نقصان کر دیا اس کا نقصان ہو گیا ہے. اس کے بعد جو ہے نا تو یہ دیکھیں ابھی جو ہے نا ویٹر پہ کھلا ہوا, تو ابھی آواز میں ادھر دیکھی آواز نہیں آ رہی تھی, دروازہ بھی کھلا ہوا تھا, تو میں نے بولا چلو آپ کو بوٹے بھی دکھا لیتے ہیں. خوشبو زبردست ہوتی ہے, خوشبو ہوتی ہے, اور جو خوشبوئیں بھی ہوتی ہیں, اور کیا بولتے ہیں, ہاں یہ بات ہے, خوشبو بہترین زبردست ہوتی ہے. دل کرتا ہے ایسے ہم جو ہے نا اس کو کھائیں نہیں کھائیں, دل کرتا ہے ایسے کھائیں, تو بعد میں دیکھتے ہیں نہیں یہ جو ہے نا بھاجی پکائیں گے تو اس میں ڈال دیں گے سبزیاں. تو ویسے جو ہے نا کھانا جی چاہیے, کیسے کھائی تھی نکل تھی نا, اس کو نا بعد میں دیکھیں گے. پہلے بھائی گاڑی آ چکی ہے تو چلتے ہیں جی, تو دیکھتے ہیں کون جو ہے نا. یہ دیکھیں ہاں جی واہ آگے ہو, مولوی صاحب بھاگ گیا ہے, مولوی صاحب بھاگ گیا ہے, وہی تو بھاگ گیا. چلو جی گاڑی پہ پہنچ چکی ہے, بچے ہمارے بیٹھ چکے ہیں, دروازہ بھی بند کر دی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال چال ہے؟ الحمدللہ. یہ پکڑاؤ دروازہ. دروازہ پکڑے, چلو جی آرام سے کرنا ہے, نقصان نہ ہو جائے. چلو کوڈے لگاتے ہیں پھر ملتے ہیں. میں نے پوچھا تو بھابھی بول رہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ مہمان آ رہے ہیں, نہیں مہمان آ رہے ہیں کیا, وہ ابھی انہوں نے بولا, میں نے بولا مہمان آ رہے ہیں ان کے کیا پتہ کیا بنواتے ہیں, مجھ سے پوچھا تھا. مہمان کچھ بھی نہیں کھاتے ہیں, وہ تو رات کو 1 بجے آئیں گے. اور رات کے 1 بجے آئیں گے, لیٹ آئیں گے, اچھا اور کیا کریں. ابھی اپنے لیے میں بول رہا تھا, اپنے لیے, نہیں تو ہم پھر بنا لیتے ہیں کوئی چیز منگوا کے. میں نے یہی بولا خود آئیں گے, جو چیز بتائیں گے پھر وہ ابھی تو نہیں آئیں گے نا. ہاں ابھی بنانا پڑے گا. نہیں, ابھی ادھر سے کوئی دال وغیرہ منگوا کے بنا دو. سالن ہم سے لے لینا. مہمان کہاں رات کو 1-1:30 بجے آئیں گے, وہ پھر اپنا ادھر سے لے کے آتے ہیں, کھاتے پیتے آتے ہیں. صحیح ہو گیا. چلے جی بنانے کا کوئی مسئلہ نہیں تھا, بہو ہم تو بنا دیتے, وہی بھابھی بول رہی تھی ایسا. اصل میں آپ نے نا چلو جی ابھی جو ہے نا تو کوئی بات نہیں, تو دیکھتا ہوں بعد میں جو ہے نا. پہلے بھائی ابھی جو ہے نا ماشاءاللہ چاچو والے بھی پہنچ چکے ہیں, اور فرمان بھی پہنچ گیا ہے, تو پھر جو ہے نا آپ کو انشاءاللہ بتانے لگے ہیں. تو تھوڑی سی کھٹتی ہے تو ویڈیو بھی ہے اوکے ہو گئی ہے. ابھی اگلی ویڈیو دیکھیں, عبدالوہاب کی آپ کو بتایا تھا وقت کی جو ہے نا, تھوڑے جو ہے نا آخری جو ہے نا دیدار آپ کو کروا رہا ہوں, اس کے لیے تو آپ نے وہ دیکھنا ہے, دعا بھی کرنی ہے. سب جو ہے نا سب پہ تو سب جو ہے نا میں نے دکھایا نہیں تھا صبح والی رات والی ویڈیو میں, تو آج انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں ملے گی. تو اس کے بعد جو ہے نا پھر جو ہے نا ملتے ہیں. ابھی میں جا رہا ہوں دکان پہ, ادھر جو ہے نا سامان لینا ہے, کالا کا دال اور جو گھی وہ لے آتے ہیں. پھر بعد میں وہ ویڈیو دیکھیں, اس کے بعد آپ کو ملتے ہیں. اوکے یہ دیکھیں دال بھی لے لیا, اور جو ہے نا گھی بھی لے لیا. ابھی جا رہا ہوں گھر, اس کو دیتے ہیں, اس کے بعد جو ہے نا اوکے ہو جائے گا. عورتیں یہ دے कर ले नल के सुधार रो पानी ढका लियो अच्छा ओ सुधार नहीं रही ये कैसे करूं सुधार साथ
ये अभी जो है ना तो वो वीडियो देख रही है आपने और फॉलोअर भी काट लिया है, तो अभी जो है जिंदगी बाकी तो मुलाकात बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो थोड़ा सा पाकिस्तान